बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 17 सितंबर है और दिन है मंगल का। बात करते हैं कि सुप्रीम कोर्ट में चल क्या रहा है। कल एक नोट सामने आया है जिससे ये अंदाज़ा होता है कि सुप्रीम कोर्ट में सब अच्छा नहीं है और ये आसाब की जंग है। और इस आसाब की जंग में जो टोटल दिन रह गए हैं वो 38 दिन है टोटल, यानी काजी फायज साहब की रिटायरमेंट में, और वर्किंग डेज हैं 28। तो ये 28 ही एक तरह से हैं अहम दिन जिसमें अदालत में जजेस बैठेंगे और ये 28 दिन वर्किंग डेज हैं, बाकी छुट्टियाँ हैं। और वैसे एक तरह से आप इस तरह से भी कह सकते हैं 28 दिन क्या, तो 10 दिन पहले तो नोटिफिकेशन होना ही होना है मंसूर अली शाह साहब का, तो इसलिए आप उस हिसाब से भी टोटल भी 28 दिन कह सकते हैं या वर्किंग डे 28 कह सकते हैं, जिस तरह से भी आप कहना चाहें आप कह सकते हैं। देखें, जजेस के दरमियान जो लड़ाई है उसका आगाज़ 12 जुलाई के फैसले से हुआ, बल्कि उसके बेंच की तश्कील से हुआ। और ये लड़ाई कोई ज़ात की नहीं थी, बल्कि ये पाकिस्तान की लड़ाई थी, पाकिस्तान के मफाद की लड़ाई थी, आइन की, जमहूरियत की, इंसानी हकूक़ की, जजेस के अपने हलफ से वफा की लड़ाई थी। जब मंसूर अली शाह साहब के पास ये केस लगा मखसूस नशिस्तों वाला, जिसपे पेशावर हाई कोर्ट के फैसले को चैलेंज किया तहरीक इंसाफ ने, तो 3 रुकनी वो बेंच था जिसमें मंसूर अली शाह साहब थे, मंसूर अली शाह साहब के साथ अत्तर मिनल्ला साहब थे और मोहम्मद अली मजहर साहब थे। जब उन्होंने सुना तो मंसूर अली शाह साहब ने वो फैसला मुअत्तल कर दिया जो फैसला था पेशावर हाई कोर्ट का, और साथ ही उन्होंने कहा कि ये मामला कमेटी के सामने रखा जाए और कमेटी जो है इस पे एक 5 रुकनी बेंच बनाए। उसकी वजह यह है कि 5 रुकनी प्रोसीजर एक्ट के बाद जो भी आइन की तशरीह का मामला आएगा उसके ऊपर ये तय है कानून में कि 5 रुकनी बेंच बनेगा। मामला कमेटी में आता है और कमेटी में जब मामला आता है तो काजी फाइज ईसा साहब जो है वो कहते हैं कि हम ऐसे करते हैं कि जिन्होंने फ्यूचर में चीफ जस्टिस बनना है उनको निकाल देते हैं और जिन्होंने चीफ जस्टिस नहीं बनना उन पे मुश्तमिल एक बेंच बना देते हैं। और अगर उन पे मुश्तमिल बेंच बन जाता तो मैं आपको अभी बता देता हूं कि 5 रुकनी बेंच बनता, फैसला आता, आपको अभी अंदाजा हो जाएगा जो काजी फाइज ईसा साहब जो चाहते थे। काजी फाइज साहब ने कहा कि जी जस्टिस अमीनुद्दीन खान की सरबराही में बेंच बनाया जाए और उसमें कौन हो, अमीनुद्दीन खान साहब हो, जमाल खान मंदोखेल साहब हो, और उसमें मोहम्मद अली मजहर साहब हो, उसमें अतर मिनल्ला साहब हो, और उसमें हसन अजहर रिजवी साहब हो, उसमें मुसरत हिलाली साहब छुट्टियों पे थी, इरफान सादत खान साहब हो, और ये हों अपना ये नईम अफगान साहब ये बेंच बनवाना चाहते थे। और उसमें काजी साहब को अंदाज़ा था कि जो जजेस हैं वो अक्सरियत में होंगे, ये इस बेंच से वो फैसला आ जाएगा कि मखसूस नशिस्तें जो है बिल्कुल नून लीग और पीपल्स पार्टी को मिलनी चाहिए। अच्छा, अब इसमें हुआ ये कि मुनीब अख्तर साहब ने कहा कि क्योंकि ऑलरेडी ये मंसूर अली शाह साहब की सरबराही में 3 रुकनी बेंच है तो इसमें ना हम 2 जज और ऐड कर देते हैं। अब 2 जज कौन ऐड होने थे? 3 हो गए, मंसूर अली शाह साहब, मोहम्मद अली मजहर साहब और अत्तर मिनल्ला साहब, ये उन 8 जजेस में शामिल हैं जिन्होंने आइन के मुताबिक 2 जज और इनके साथ कौन ऐड होने थे, यानी अत्तर मिनल्ला साहब के बाद 2 जज हसन अजहर रिजवी साहब और शाहिद वहीद साहब। 5-0 से फैसला आना था और पीटीआई को मखसूस नशिस्तें मिल जानी थी अगर फिर मुनीब अख्तर साहब जो बेंच कह रहे थे वो होता। लेकिन काजी साहब ने कहा जी फुल कोर्ट बनाते हैं, मंसूर साहब ने कहा जी फुल कोर्ट बनाए और वो फुल कोर्ट बन गया और 13 रुकनी फुल कोर्ट बन गया। उस फुल कोर्ट के दौरान लाइव प्रोसीडिंग चलती रही, आपने पूरे पाकिस्तान ने देखा उसमें क्या होता रहा। वहीं से लड़ाई का आगाज हो गया था जब अतर मिनल्ला साहब ने इलेक्शन कमीशन के कंडक्ट पे सवालात में इंसानी हकूक की पामालियां हो रही हैं, जो कुछ हो रहा है, तो काजी फाइज ईसा साहब ने उस पर बार बार सफाइयां दी, गुस्से हो गए, फिर बल्ले के फैसले को जिक्र करने पर बरहम हो गए कि वो रिव्यू पेंडिंग है तो आप ये और वो, और बड़ा थ्रेट किया, जजेस को बोलने नहीं देते थे, इलेक्शन कमीशन के वकील को हर जगह रेस्क्यू करते थे, बल्कि यहां तक कि अतर मिनल्ला साहब ने एक प्रोसीडिंग के दौरान एंड पे इलेक्शन कमीशन के वकील से कहा कि 8 फरवरी के इंतखाबात से पहले इलेक्शन कमीशन को कितनी कंप्लेंट्स मिली और 8 फरवरी के इंतखाबात के बाद कितनी कंप्लेंट्स मिली, और उस पर इलेक्शन के सामने रखें इलेक्शन कमीशन के वकील सिकंदर बशीर मोहम्मद, जिन्होंने बहुत बदतमीजी की जजेस के साथ, जो आइन के साथ जजेस हैं उनके साथ काजी साहब के सर पर। तो उन्होंने काजी साहब की तरफ देखा, उन्होंने कहा जी जज साहब क्या कह रहे हैं, काजी साहब क्या कह रहे हैं, उन्होंने कहा जी ये कह रहे हैं कि जी वो आप यही चीज़ नहीं, काजी साहब ने कोई जरूरत नहीं, और काजी साहब ने वहीं पे वो कर दिया। फिर ये सिकंदर बशीर मोहम्मद साहब ने आयशा मलिक साहब के साथ बहुत बदतमीजी और बदतहजीबी की और बहुत कुछ वो करते रहे। ज़ाहिर है काजी साहब की स्पोर्ट थी, किस्सा मुख्तसर फैसला महफूज हो जाता है। और पहले काजी साहब 15 मिनट की हियरिंग रहती थी, फिर काजी साहब जो है वो जजेस ने कहा जी आज ही मुख्तसर फैसला सुना देते हैं, फिर नहीं सुनाया। फिर काजी साहब लंबी 9 और 10 मुहर्रम की दरमियान छुट्टी आ रही थी, काजी साहब वो करना चाहते थे, लेकिन हुआ क्या कि जजेस ने इजलास बुलाया, काजी साहब को फैसला पकड़ाया हाथ में और कहा जी कल अनाउंस करें। और फिर वो जो अनाउंस होने के लिए कॉज लिस्ट जारी हुई, वो कॉज लिस्ट जारी हुई पहले 3 रुकनी बेंच के सामने, फिर जजेस ने कहा कि ये क्या मतलब, वो मैं बात नहीं कहूँगा, जो हमारे शफकत अली कुरैशी दोस्त हैं हमारे जो आजकल ट्विटर के ऊपर, और वो उनका
وہ ہے نا کہ رندہ فلان جگہ سے چلے گا, فلان جگہ سے رندہ تیار ہے, رندہ واپس منگوا لیا, رندہ تیز ہونے کے لیے بھیج دیا. تو وہ ہمارے دوست مغیث علی صاحب کافی ان کے ساتھ شغل ٹویٹر پہ لگائے رکھتے ہیں. تو وہ شفقت علی قریشی صاحب اکثر کہتے ہیں کہ یہ کیا بدتمیزی ہے, تو وہ یہ ان کا بہت زیادہ کہتے ہیں یہ کیا بدتمیزی ہے, ہر بات پہ یہ کیا بدتمیزی ہے. تو ججز نے یہ نہیں کہا کہ یہ کیا بدتمیزی ہے, لیکن انہوں نے جو بھی قاضی صاحب کو کہا ہوگا. پھر 13 رکنی بینچ کے سامنے معاملہ لگا, اور پھر کیا ہوتا ہے کہ قاضی صاحب آ کے اور سب کچھ حوالے کرتا ہے منصور علی شاہ صاحب کے, آپ پڑھیے, اور پھر تباہی اور بربادی ہو جاتی ہے. اور 12 جولائی کو یہ فیصلہ آتا ہے 8 کی اکثریت سے, اور مقصود نشست نے تحریک انصاف کو دینے کا فیصلہ آتا ہے. اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ 15 کو وفاقی حکومت, 12 جولائی کو یہ فیصلہ آتا ہے, 15 کو وفاقی حکومت جو ہے وہ ریویو داخل کر دیتی ہے, اور 17 کو پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے تحت کمیٹی کا اجلاس ہوتا ہے, اور قاضی صاحب کہتے ہیں کہ فوری طور پہ جو ہے ریویو لگایا جائے. ججز کہتے ہیں کہ فوری طور پہ تو تفصیلی فیصلہ نہیں, تو فوری طور پہ نہیں لگایا جا سکتا. تو قاضی صاحب یہ کہتے ہیں کہ عائشہ ملک صاحبہ پاکستان سے باہر ہیں, تو عائشہ ملک آ جائیں, چھٹیاں ضروری نہیں ہیں. ہمارے آئین میں لکھا ہوا ہے کہ ریویو جو ہے وہ حق ہے کسی پارٹی کا, تو بعد میں تو انفیکچوس ہو جائے گا, غیر مؤثر ہو جائے گا, لہٰذا سنا جائے ریویو کو. وہاں پہ ایک مسئلہ ہوتا ہے, اور عائشہ ملک صاحبہ کا نام قاضی صاحب منٹس میں لکھ دیتے ہیں, اور عائشہ ملک صاحبہ کے خلاف کمپین شروع ہو جاتی ہے. پھر دوسری لڑائی یہ ہوتی ہے, مطلب دوسری تو نہیں, مطلب یہ پیچھے میں لڑائی آپ کو بتاتا چلا. قاضی صاحب اسی میٹنگ میں کہتے ہیں کہ جو 63A ہے اس کا جو ریویو ہے وہ چھٹیوں میں ہی لگایا جائے. ججز کہتے ہیں کہ جی چھٹیوں میں, ججز چھٹیوں پر بینچ بن جاتا ہے, لیکن وہ نہیں سنتے, کیونکہ اس میں قاضی صاحب کا یہ تھا کہ اگر یہ 63A والا فیصلہ لگ جاتا, ریویو لگ جاتا, تو 63A والا فیصلہ عمر بندیال صاحب, اعجاز الحسن صاحب اور منیب اختر صاحب کو اڑ جاتا. پھر یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے جو ایم این ایز ہیں ان کو کسی کی بیوی کو جیسے اٹھایا گیا, کسی کی بہن کو, کسی کی بیٹی کو, کسی کے بچوں کو, جو بھی کیا گیا ان سے ہو جاتی, لیکن اس کا نتیجہ یہ نکلتا کہ ووٹ کاؤنٹ ہو جاتا, لیکن وہ ڈی سیٹ ہو جاتے. تو یہ بھی 63A والا انہوں نے ریویو بھی نہیں لگایا. پھر اسی طرح سے قاضی صاحب ایک فیصلہ لکھتے ہیں, اور اس فیصلے میں کہتے ہیں کہ یہ فیصلہ اطہر من اللہ صاحب نے لکھنا تھا, اور اطہر من اللہ صاحب نے اتنے مہینوں سے پینڈنگ رکھا ہوا تھا, دسمبر سے, یہ ہے وہ ہے. تو اطہر من اللہ صاحب کے خلاف لکھ دیتے ہیں, اور اس آبزرویشن پہ جو امین الدین خان صاحب ہیں وہ بھی بینچ کے ساتھ وہ بھی سائن کرتے ہیں, اور پھر اسی طرح سے اطہر من اللہ صاحب, پھر قاضی صاحب منصور علی شاہ صاحب کو ایک کمیٹی سے فارغ کر دیتے ہیں. پھر قاضی صاحب منیب اختر صاحب کے ڈرائیور کو, جو شاید سپریم کورٹ آئے ہوئے تھے کسی اور ڈپارٹمنٹ سے, یا سوری کسی اور رجسٹری سے, ان کو واپس بھجوا دیتے ہیں. پھر منصور علی شاہ صاحب کے ریسرچر کو جو ڈیپوٹیشن پہ تھے ان کو واپس بھجوا دیتے ہیں. پھر کیا ہوتا ہے کہ اچانک ایک ارشد شریف صاحب کا کیس جو ہے وہ 3 رکنی بینچ میں لگ جاتا ہے منصور علی شاہ صاحب کے پاس. منصور علی شاہ صاحب حیران رہ جاتے ہیں وہاں پہ بیٹھ کے کہ یہ لگ کیسے گیا ہے, یہ تو 183 میں آنا تھا, اور یہ لگنا بھی 5 رکنی بینچ کے سامنے تھا. پھر معاملہ جاتا ہے, قاضی صاحب کیا کرتے ہیں کہ پھر قاضی صاحب کہتے ہیں کہ 3 ججز سنیں, اور سنیں بھی چھٹیوں میں, اور قاضی صاحب جو ہے وہ ایک نامکمل منٹ جو ہے وہ جاری کر دیتے ہیں, اور اس میں قاضی صاحب تاثر یہ دیتے ہیں کہ من پسند ججز 2 ڈالے گئے ہیں, اور یہ مطلب اس طرح سے سوال اٹھا دیتے ہیں منصور علی شاہ صاحب پر اور منیب اختر صاحب پر. وہ دونوں جج کیا کرتے ہیں, وہ دونوں جج جو ہے وہ اپنا ایک الگ سے ملتے ہیں کہ اس لیے ہم نے یہ 5 رکنی بینچ میں یہ ججز شامل کیے ہیں, کیونکہ پہلے یہ 5 رکنی بینچ سن رہا تھا, جس میں جو ہیں اپنا کیا نام ہے ان کا, عمر بندیال صاحب ریٹائر ہو چکے ہیں, اعجاز الحسن صاحب اور مظاہر علی اکبر نقوی صاحب مستعفی ہو چکے ہیں. تو 2 جج اس بینچ میں سے موجود ہیں جو بینچ پہلے سن رہا تھا, اور وہ جو 2 موجود ہیں ان کے بعد ہم نے سینیئرٹی میں 3 جج جو ہیں وہ کہا ہے کہ وہ آ جائیں. تو مطلب یہ ایسا نہیں کہ قاضی صاحب جو ہے وہ ایکسپوز ہو گئے. اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ نیب ترامیم کیس کا فیصلہ آتا ہے انٹر کورٹ اپیل کا, اس میں قاضی صاحب پھر منصور علی شاہ صاحب کو اٹیک کرتے ہیں, اور کہتے ہیں کہ منصور علی شاہ اگر اس بینچ سے اٹھ جاتے تو بینچ ٹوٹ جاتا, اور عمر بندیال اور اعجاز الحسن فیصلہ نہ دے سکتے. پھر اسی دوران آپ کو یہ بھی یاد ہوگا کہ 2 ججز جو قاضی فیصل صاحب کے گروپ سے تعلق رکھتے ہیں, امین الدین خان صاحب اور نعیم افغان صاحب, وہ ایک فیصلہ جاری, اختلافی نوٹ جاری کر دیتے ہیں 8 ججز کے سے اختلاف کرتے ہوئے. اس میں وہ اسٹیبلشمنٹ کو اور کہتے ہیں کہ سپریم کورٹ کے 8 ججز کا فیصلہ غیر آئینی ہے, مت مانو. اور اسی طرح سے اس سے پہلے یہ بھی ہوا تھا کہ اطہر من اللہ صاحب پہ الزام لگایا قاضی صاحب نے کہ جو فیصل واڈا کے خلاف توہین عدالت کا نوٹس لیا گیا ہے وہ اطہر من اللہ صاحب کے کہنے پہ لیا گیا. اطہر من اللہ صاحب نے پھر ایک نوٹ لکھ دیا رجسٹرار کو کہ میں نے بالکل نہیں کہا کہ آپ اس طرح سے توہین عدالت کی کارروائی کریں, تو انہوں نے اپنے آپ کو کلیئر کر دیا. پھر قاضی صاحب 9 سپٹمبر کو رپورٹرز جو ہیں ان سے بات کرتے ہوئے جب وہ کہتے ہیں فلاں کیس کیوں نہیں لگا, فلاں کیس کیوں نہیں لگا, تو وہ ٹارگٹ کرتے ہیں منصور علی شاہ صاحب کو اور منیب اختر صاحب کو, کر رہے ہیں ان سے پوچھیں یہ وہ سارا کچھ ان کے بارے میں اس طرح کی زبان استعمال کرتے ہیں. اور اسی طرح سے اب یہ سارا 12 جولائی کے بعد سے چل رہا تھا, اتنے ایونٹس ہوئے, اور یہ یک طرفہ تھے, اٹیک تھا قاضی فائز عیسی صاحب کی طرف سے ان 8 ججز پر, منصور علی شاہ صاحب, منیب اختر صاحب, ان کے اوپر. اور پھر ابھی قاضی صاحب نے انٹر کورٹ اپیل کا جو فیصلہ تھا اس کا
नए तरमीम को उसमें उमरता बंदियाल साहब को और एजाजुल हसन साहब को टारगेट किया है, और उनका ये मकसद भी ये था वो करना, हाइड करना था, क्योंकि जाहिर है मुनीब अख्तर साहब बहुत क्लोज है उमरता बंदियाल साहब के साथ और एजाजुल हसन साहब के खिलाफ के साथ। अब होता यह है कि 14 सितंबर को ये जजेस जो हैं वो एक फैसला जारी करते हैं। इलेक्शन कमीशन की दरखास्त आई थी सुप्रीम कोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट ने जब मखसूस नशिस्तों के केस का फैसला दिया था तो उसमें सुप्रीम कोर्ट को पता था कि इलेक्शन कमीशन वारदातिया है और ये किसके साथ खड़े हुए हैं और इनका कंडक्ट क्या है और किरदार क्या है सिकंदर उस्मान राजा का और उनके में। अगर आपको कहीं पे आपके दिमाग में, अगर किसी के दिमाग में भूसा भर गया है और उसका दिमाग खराब है और उसको हमारी जबान समझ नहीं आ रही, हमारी बात समझ नहीं आ रही, तो वो जो है वो इलेक्शन कमीशन हमें एक दरखास्त दे सकता है। हम चैम्बर्स में उस दरखास्त को सुनकर, डिस्कस करके, सुनकर नहीं, उसको देखकर, और हम जो है वो वजाहत कर देंगे अगर इलेक्शन कमीशन को अभाम हो। इलेक्शन कमीशन क्या करता है कि एक दरखास्त दे देता है सुप्रीम कोर्ट को और कहता ही है कि जनाब वो बैरिस्टर गौहर तो हमारे रिकॉर्ड के मुताबिक पीटीआई के चेयरमैन है, तो पीटीआई के जो 41 एमएनए जिनको आपने आजाद डिक्लेयर किया था, उन्होंने जो बयान अल्फी दिए हैं और उनको जो तस्दीक किया है वो गौहर साहब ने और उमर अयूब साहब ने किया, वो तो रिकॉर्ड में है ही नहीं। तो सुप्रीम कोर्ट हमें गाइड करे कि अब हम किसकी जो सर्टिफिकेट है वो माने, किसके दस्तखत माने। सुप्रीम कोर्ट में होता यह है कि 9 सितंबर तक छुट्टियां थी। 9 सितंबर को तमाम जजेस आ गए, लेकिन 2 जजेस नहीं आए थे। मुनीब अख्तर साहब नहीं आए थे और वो मुसल्ली शाह साहब नहीं आए थे। ये दोनों जज 12 और 13 सितंबर को आते हैं और 14 सितंबर हफ्ते के दिन जब एक तरफ तमाशा लगा हुआ था और भेड़ बकरियों की तरह बंद करके और डरबे में मुर्गियों की तरह बंद करके फॉर्म 47 वाले एमएनएस को और चोरों डाकू लुटेरों को बंद करके रखा गया था, तो इस दौरान सुप्रीम कोर्ट से बड़ा सरप्राइज आता है और सुप्रीम कोर्ट ये वजाहत करती है इलेक्शन कमीशन को जवाब देते हुए कि जनाब आपने हमें दरखास्त दिया, ये गैर जरूरी थी, ये सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद ना करने का बहाना था, आप वारदात डाल रहे हैं, और ये 41 जो पीटीआई के एमएनएस हो चुके हैं जिन्होंने बैन एल्फी दे दिया और जिनकी तस्दीक पीटीआई ने कर दी है, तो अब ये मतलब सुप्रीम कोर्ट ने एक तरह से क्लियर कर दिया कि उनका वोट काउंट नहीं होगा। एक तरह से सुप्रीम कोर्ट का मतलब यही था और वो आईनी तरमीम का हिस्सा नहीं बन सकते, और ये सरप्राइज था, ये सर्जिकल स्ट्राइक थी आईनी तरमीम के ऊपर और काजी फैसल साहब की एक्सटेंशन के ऊपर। अच्छा, अब ये हो गया 14 सितंबर को। अब वो ये है कि कल एक नोट सामने आया है और उस नोट में ये हुआ, ये सामने आया है कि डिप्टी रजिस्ट्रार ने एक नोट लिखा रजिस्ट्रार को कि वो ये कहते हैं कि एक चीज चल रही है कि सुप्रीम कोर्ट ने कोई वजाती फैसला जारी किया है, लेकिन ना तो उसकी कॉज लिस्ट जारी हुई, ना किसी को सुना गया, और मुझे वो रात 8 बजे तक अदालती हुक्मनामा मिला भी नहीं है। अब इसमें ये जो डिप्टी रजिस्ट्रार ने किया है वो कर ही नहीं सकता, वो कर उसकी हैसियत और औकात ही नहीं है कि डिप्टी रजिस्ट्रार खुद से ही काम करे। ये उसके ऊपर अब ये इल्जाम लग रहा है कि काजी फाइज इस्सा साहब के ऊपर किया के कहने पर किया गया और अटैक किया गया 8 जजेस को, और हुकूमत भी बड़ा इल्जाम लगा रही है कि 8 जजेस ने हफ्ते वाले दिन ही क्यों क्लैरिफिकेशन जारी किया है, हालांकि उसने तो सारा कुछ सेट, सर्जिकल स्ट्राइक तो हो गई थी। अब सलमान खान राजा साहब ने ये बात दुरुस्त की है कि अगर आप ये कहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने इसलिए किया है कि आईनी तरमीम करने जा रहे हैं, तो फिर भी सुप्रीम कोर्ट ने ठीक किया है कि हमारे फैसले का गलत इस्तेमाल कर रहे हैं आप ये कह रहे हैं कि 41 हवा में है, ना ऊपर है ना नीचे है। ये बात बैरिस्टर अकील साहब ने की, जियो पर भी और एआरवाई पे भी। तो सुप्रीम कोर्ट ने क्लैरिफिकेशन जारी कर दी कि इससे पहले कि बल्ले वाले निशान के फैसले की तरह एक गलत इकदाम करे पार्लियामेंट और सारे, और फिर बाद में कहा जाए कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले में तो वो आजाद थे, तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा नहीं जिस, और पीटीआई ने तस्दीक कर दी कि हमारे उम्मीदवार थे, उस दिन से वो जो हैं वो हैं पीटीआई के एमएनएस हैं। तो इस तरह से अब वो फाइंडिंग हो गया उनके ऊपर कि वो आईनी तरमीम में वोट नहीं डाल सकते थे, और इसलिए काजी साहब ने रजिस्ट्रार से ये नोट जारी करवा दिया। ये इसके पीछे काजी साहब से पूछे बगैर हो नहीं सकता। तो इसका मतलब यह है कि जो पीछे मैंने 12 जुलाई से बेंच की तश्कील से ये इस नोट के आने तक की जो जितनी चीजें मैंने आपको बताई हैं, इससे आपको नजर आता है कि सुप्रीम कोर्ट में सब अच्छे नोट है डिप्टी रजिस्ट्रार का जो सामने आया है, जो 14 का है और सामने कल आया है, इमरान वसीम साहब उसको उन्होंने ब्रेक किया है, वो ये बताता है कि काजी साहब अभी तक इंतकाम पर उतरे हुए हैं, और इसका मतलब यह है कि आने वाले चंद दिनों में कोई और बड़ा खड़ाक जो है वो हो सकता है, चीजें खराब हो सकती हैं, कुछ बड़ी हलचल सुप्रीम कोर्ट से हो सकती है। और अब ये भी एक खदशा है काजी साहब को और उनके ग्रुप को कि जो पाकिस्तान बार का जो एक की पिटीशन है कि बैंक तश्कील दे दें मंसूर शाह साहब और मुनीब अख्तर साहब, और ये जो आईनी तरमीम मुसवदा सामने आए और ये बेंच तश्कील दे दें, और फिर चीजें और ज्यादा जो है वो सुप्रीम कोर्ट में खराब हो जाएंगी। और ये भी आपको बता दूं कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है वो इसी अब नोट का सहारा लेकर डिप्टी रजिस्ट्रार के वो सुप्रीम कोर्ट के 8 जजेस के फैसले पर अमल दरामंदी करेगा। तो काजी फाइज इस्सा साहब जो हैं वो अभी तक एक्टिव हैं
ان 8 ججز کے خلاف, جس میں فیوچر کے 4 چیف جسٹس ہیں, منیب اختر صاحب, عائشہ ملک صاحبہ اور شاہد وحید صاحب. موجودہ چیف اور آئندہ کے 4 چیف یہ آمنے سامنے ہیں, تصادم کے خدشات ہیں. الیکشن کمیشن کو بھی اب اس نوٹ کے ذریعے الیکشن کمیشن کو جواز مل گیا کہ الیکشن کمیشن جو ہے وہ سپریم کورٹ کے 8 ججز کے اس حکم پہ, وزارتی حکم پہ بھی عمل درآمد نہ کرے, جس میں انہوں نے کہا کہ فوری طور پہ آپ ان کی لسٹ جاری کریں کہ یہ پی ٹی آئی کے ایم این ایز ہیں. الیکشن کمیشن نے کل جو ہے وہ اجلاس کیا ہے, کل منڈے کے دن, لیکن الیکشن کمیشن نے سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد نہیں کیا. تو لگتا یہی ہے کہ کوشش کی جا رہی ہے کہ ذرا میں متی اللہ جان صاحب کا ایک ٹویٹ ہے وہ آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں اسی نوٹ کے اوپر جو ڈپٹی رجسٹرار نے جاری کیا ہے. اور ڈپٹی رجسٹرار کی میں آپ کو بتا رہا ہوں اوقات ہی نہیں ہے کہ ڈپٹی رجسٹرار جو ہے, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ ڈپٹی رجسٹرار جو ہے وہ اس طرح سے کر سکے, ناممکن ہے جب تک چیف اس کو نہ کہے. متی اللہ جان صاحب کہتے ہیں کہ قاضی کا ہنر, سپریم کورٹ میں ساری عمر کلرک کی نوکری کرتے عمر اور سینیارٹی کوئی ڈپٹی رجسٹرار بن جائے تو کہتا ہے کہ سپریم کورٹ کے 8 ججز نے اس کو بتائے بغیر اور نوٹس بورڈ پر کاز لسٹ کے بغیر وزارتی حکم نامہ کیسے جاری کر دیا. ایسے جاہلوں کی وجہ سے ہی چیف جسٹس صاحبان نے رجسٹرار کی پوسٹ پر ہمیشہ سول سروس افسران تعینات کرنے کا رواج بنایا. چیف جسٹس کی شے اور دباؤ کے بغیر ایسے ملازمت پیشہ لوگ ایسی چٹھیاں نہیں لکھ سکتے. ایک مجبور اور کمزور ملازم سے اگر کوئی بھی ایسی شعبدہ بازی کرواتے ہیں, زبردست بات کہ قاضی صاحب کی طرف انہوں نے اشارہ کیا ہے کہ جو بیچارہ یہ کمزور افسر ہے اس پہ دباؤ ڈال کے, اور کیونکہ اس نے نوکری بچانی تھی آپ نے نوٹ جاری کروا دیا, چٹھی جاری کروا دی ہے, تو یہ شعبدہ بازی جو آپ نے کروائی ہے تو یہ کروانے والا جو ہے وہ کمزور دشمن ہے. پھر وہ کہتے ہیں کہ کسی شعبدہ باز کو اصل غصہ اس بات کا ہے کہ سپریم کورٹ کے وزارتی حکم نامے کے یوں اچانک جاری ہونے سے اس کی اسٹیبلشمنٹ اور حکومت کے ساتھ آئینی ترمیم پر کی گئی 2 سال کی محنت ضائع ہوتی نظر آتی ہے. ججز کو پہلے اپنے قاصدوں پھر اس نالائق ڈپٹی رجسٹرار سے منظوری کروا کر فائل چیف جسٹس کے سامنے رکھوانی تھی, اور اس پر چیف جسٹس نے اس 1-2 دن دبا کر رکھنا تھا تاکہ حکومت, مولانا اور دیگر اتحادیوں کو اپنی 2 تاریخیت کا یقین دلا سکتی. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ یہ کہہ رہا ہے ڈپٹی رجسٹرار کہ پہلے وہ فائل اس ڈپٹی رجسٹرار کے پاس آتی کہ وضاحت جاری کر دو, وہ ڈپٹی رجسٹرار رکھتا قاضی صاحب کے سامنے, قاضی صاحب اس کو دبا پہ بیٹھ جاتے, قصہ تمام ہو جاتا. پھر وہ کہتے ہیں مگر 13 ججز کی فل کورٹ کے 8 اکثریتی ججز نے بر وقت قاضی وقت کی امیدوں پر پانی پھیر دیا. اب اگر ڈپٹی رجسٹرار نما اس کلرک کی قانونی منطق کا بھی جائزہ لیں تو یہ واضح ہے کہ جب سپریم کورٹ کسی فریق یا ادارے کو اپنے چیمبر کے اندر اپنے کسی فیصلے کی وضاحت مانگنے کا تحریری حکم دیتی ہے تو پھر اسی حکم کے تسلسل اور نتیجے میں جاری وضاحت کے لیے عدالت کو دوبارہ بیٹھنا ضروری نہیں ہوتا, اور جاری شدہ وضاحت پہلے سے جاری شدہ مختصر حکم نامے کا تسلسل ہوتا ہے. ویسے بھی جس سپریم کورٹ کا چیف جسٹس 2 بار پریس لیزوں سے اپنے فیصلے کی وضاحت کر چکا ہو, اسی کیس میں تیسری بار ایک فریق کو چیمبر میں بلا کر اس سے پوچھ کر فیصلہ لکھ کر عدالت میں سنا چکا ہو, اس عدالت کے نالائق ڈپٹی رجسٹرار کو ایسی حرکتیں زیب نہیں دیتی, اور پھر ایسا نوٹ لکھ کر اسے میڈیا کو لیک کرنے کا ہنر تو ہمارے ایک ہی جج کو آتا ہے. کیونکہ قاضی صاحب یہ نوٹ لکھتے تھے اور لیٹر لکھتے تھے عمرتا بندیال صاحب کو اور عمران خان صاحب کو, اور اٹیک کرتے تھے اور پھر لیک کرتے تھے میڈیا کو. اور یہ جو متی اللہ جان صاحب نے بات کیا یہ بالکل درست ہے, یہ جو نوٹ لیک کروایا ہے اور 8 ججز پر جو اٹیک کیا, اور مقصد یہی تھا کہ, اور قاضی صاحب اس لیے پریشان ہیں کہ جو کس طرح سے یہ نوٹ جاری ہوا اور آئینی ترمیم بڑھ گئی, کیونکہ 41 وہ جو رکین اسمبلی ہیں وہ پھر ان کے ہاتھ پاؤں باندھ دیے سپریم کورٹ نے کہ وہ ووٹ نہیں ڈال سکتے. اور یہ بات بھی درست ہے کہ مبارک ثانی کیس میں سیکنڈ ریویو میں قاضی صاحب نے فیصلہ دیا ہے, اور دیکھیں قاضی صاحب نے کون سا غیر آئینی کام نہیں کیا, کیا نہیں کیا. لیکن آپ نے دیکھا کہ کبھی کسی جج نے کمنٹ کیا صاحب نے, یا منیب اختر صاحب نے, اطہر من اللہ صاحب نے, عائشہ ملک صاحبہ نے, شاہد وحید صاحب نے, محمد علی مظہر صاحب نے, حسن نظر رضوی صاحب نے, عرفان سعادت خان صاحب نے, کبھی آپ نے دیکھا کہ انہوں نے کوئی کمنٹ کیا, کبھی نہیں کیا. اور قاضی صاحب کوئی موقع سے نہیں جانے دے رہے, مسلسل چھیڑ چھاڑ کر رہے ہیں. اور میرا خیال ہے کہ یہ اعصاب کی جنگ ہے. 8 ججز کو اپنے اعصاب کنٹرول میں رکھنے, اور خاص طور پہ 4 جو اس میں فیوچر کے چیف جسٹس ہیں ان کو اپنے اعصاب کنٹرول میں رکھنے اور قابو میں رکھنے, تاکہ وہ کوئی ایسا موقع نہ دیں کہ کوئی بہت بڑا میرا خیال ہے الیکشن کمیشن یہ چاہ رہا ہے کہ سپریم کورٹ کوئی نوٹس لے یا کوئی کنٹیمپٹ پروسیڈنگ سٹارٹ کرے اور ایک لڑائی شروع ہو جائے. لیکن میرا نہیں خیال کہ ججز یہ کریں گے. یہ ججز بڑے سلو چیزوں کو لے کے چلیں گے, اور تفصیلی فیصلہ بھی ابھی تک نہیں آیا. اس کی بھی شاید وجہ یہی ہے کہ ججز کو پتا ہے کہ تفصیلی فیصلہ آ گیا تو ریویو لگانا پڑے گا, ریویو لگا تو پھر 8 ججز پہ دباؤ ہوگا, پھر شاید 1-2 ججز خدا نہ خواستہ وہ اپنا فیصلہ بدل لیں, 2-3-4, اور پھر پتہ چلے کہ دوبارہ اس پارٹی کو مل گئی ہے, چوروں ڈاکوں لوٹیروں کو, اور قاضی صاحب کی ایکسٹینشن کی ترمیم یا فیڈرل کورٹ کی ترمیم انہوں نے کر دی ہے. تو یہ جناب صورتحال ہے. اگلے دن نظر رکھنی ہوگی سپریم کورٹ پہ, کسی وقت بھی کوئی بڑی خبر آ سکتی ہے, اور سب سے بڑی خبریں آئیں گی جب پرسوں جمعرات کے دن, کل بدھ یا پرسوں جمعرات کو
جب پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے تحت جو کمیٹی ہے اس کا اجلاس ہوگا تو اس میں یہ 2 ججز جو ہے وہ بینچ بنا سکتے ہیں. یہ جو پاکستان بار کونسل کی درخواست ہے, جو پی ٹی آئی کی درخواست آ رہی ہے اس کے اوپر, اور کوئی اور بھی عام کیسز وہ ٹیک اپ کر سکتے ہیں, کوئی آ سکتے ہیں. تو چیزیں ٹھیک نہیں ہیں سپریم کورٹ میں, چیزیں کسی وقت بھی ایکسٹریم پہ جا سکتی ہیں. گو کہ منصور علی شاہ صاحب اور منیب اختر صاحب کی کوشش یہ ہوگی کہ کوئی ایسی تصادم کی صورتحال نہ ہو, تاکہ یہ بس 28 دن کسی طرح سے گزر جائیں اور اللہ تعالیٰ پاکستان کو اس سارے ایک جو کچھ ہو رہا ہے اس سے نجات دلائے, کیونکہ 25 اکتوبر کے بعد بہت مشکل ہے یہ جبر, یہ فسطائیت, یہ جو کچھ اس ملک کے اندر ہو رہا ہے اس کو جاری رکھنا. تو بہرحال جی دیکھتے ہیں چیزیں کیسے آگے بڑھتی ہیں. سوری ویڈیو طویل ہو گئی, لیکن میں نے کہا مجھے اپنی دعا یاد رکھنا, لیکن ہم سب کام ہی نہ سنو. اللہ حافظ. Years experience as a delivery boy in company of Food Panda.